Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear students, welcome to my channel Rooh Rehman official. Dear students, aaj ek bar phir hamara topic hoga Park study ke hawale se. BS second semester political science Park study. Hamara topic hoga what are the literary services of Aligarh Movement? Aligarh Movement ke adabi khidmat kya hai? Jo literary services hai wo Aligarh Movement ke ya Sir Sayyid ke ادبی جو خدمات ہے ادبی وہ کیا ہے ہمارے سوال کا آؤٹلائننگ ہے انٹروڈکشن ٹو کوسچن ہم اس سوال کا تعارف کریں گے لٹریری سروسز آف سر سید احمد خان سر سید احمد خان کے کون کون سے سروسز ہیں ان کو ایک ایک کر کے ہم بیان کریں گے اور اس سوال کو ہم کنکلوژن دیں گے ٹھیک ہے تو ہم آتے ہیں اپنے سوال کی طرف سب سے پہلے ہم اس کا انٹروڈکشن کرتے ہیں There are several literary services of Aligarh Movement Aligarh Movement کی کچھ important services ہے among which some most important ones are discussed below اس میں سے کچھ جو important one ہے وہ یہاں پہ میرے ساتھ ہے ایک ایک کر کے ہم ان کو discuss کریں گے سب سے پہلے protection of Urdu Sir Sayyid was the first leader who made certain efforts to save Urdu Sir Sayyid وہ پہلا شخص تھا جنہوں نے Urdu کو بچانے کی کوشش کی تو انہوں نے ایک زبان بچایا ایک زبان کو جب انہوں نے بچایا تو اس کے ادبی خدمات میں آ سکتا ہے Moreover he saved the official status of Urdu انہوں نے اردو کی جو سرکاری حیثیت تھی اس کو بچایا افٹر اردو ہندی کنٹروورسی ان 1867 جب اردو ہندی کنٹروورسی 1867 میں ہوئی اس کے بعد انہوں نے کیا کیا اردو کے لیے ہی میڈ انجمن ترقی اردو انجمن ترقی اردو انہوں نے بنایا تاکہ اردو کی سٹیٹس کو بحال کر سکے اور اردو اسی طرح رہ سکے تو اس کو پروٹیکشن آف اردو کہتے ہیں تو یہ سر سید کا بہت بڑا کارنامہ ہے دوسرے نمبر پہ انہوں نے ایک کتاب لکھی اس کا نام ہے آثار السنادید ٹھیک ہے اس کو میں رنگ کلر کرتا ہوں اور اس کا تو اس کا نام ہے آثار السنادید اس کتاب کا نام یہ کب لکھا گیا انہوں نے 1846 میں لکھا mentioned in the historical places and buildings of Delhi اس کتاب میں انہوں نے کیا لکھا اس میں دلی کے historical جو تاریخی places ہے انہوں نے اس کو mention کیا اور اس وجہ سے Asiatic Society of London انہوں نے سر سید کو کیا کیا انہوں نے سر سید کو ایک اعزاز دیا جو ایشیاٹک سوسائٹی آف لندن ہے انہوں نے سر سید کو ایک اعزاز دی دوسرے نمبر پہ سر سید نے کتاب لکھی ہے آئین اکبری 1855 میں یہ کتاب لکھی ہوئی ٹھیک ہے یہ اس کے لٹریری سرویسز میں آ سکتا ہے یہ آپ کا ایک ہیڈنگ بن گیا یہ آپ کا دوسرا ہیڈنگ بن گیا اس کو بھی ہم وہ کرتے ہیں یہ آپ کا دوسرا ہیڈنگ بن گیا ٹھیک ہے اور تیسرے نمبر پہ انہوں نے کتاب لکھی ہسٹری آف ریوالٹ آف بجنور یعنی تاریخ سرکشی بجنور روٹ ان 1858 میں انہوں نے یہ کتاب لکھی ڈیفینڈڈ دی مسلم یہ جنگ آزادی کے وقت یہ بجنور میں تھا تو تاریخ سرکشی بجنور لکھتے وقت انہوں نے مسلمانوں کی عقو کی دفاع کی کہ صرف مسلمان جنگ آزادی میں شریک نہیں تھے بلکہ ہندو بھی تھے تو 1857 میں ٹھیک ہے 1858 میں ڈیفینڈڈ دی مسلم اور مسلمانوں کی بہت انہوں نے کیا کی مسلمز کی انہوں نے بہت دفاع کی اس کتاب میں اور تیسرے اچھا اور چوتھے نمبر پہ ہمارے پاس ہے تبین الکلام یہ بھی ایک کتاب ہے یہ بھی سر سید نے لکھی ہے ٹھیک ہے روٹ ان 1862 میں یہ کتاب لکھی ہے کمپیئر دی قرآن اینڈ دی بائبل اس کتاب میں انہوں نے قرآن اور بائبل کا کو کمپیئر کیا ایمڈ ایٹ گریٹر ریلیشن بٹوین انگلش اینڈ مسلمز یعنی جو انگریز ہے اور مسلمان ہے ان کو نزدیک لانے کے لیے سر سید نے تبین الکلام کا کتاب لکھا 1862 میں اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے رسالہ تہذیب الاخلاق یہ بھی سر سید نے لکھی ہے روٹ ان 1870 1870 میں لکھا انلائٹنڈ دی کلچر اینڈ ریلیجن آف مسلمز اس میں انہوں نے مسلمانوں کے جو ریلیجن ہے اور جو کلچر ہے جو رسم و رواج ہے اس کو انہوں نے مطلب فروغ دیا ٹھیک ہے اور اس کے بعد انہوں نے خطبات احمدیہ خطبات احمدیہ لکھا ٹھیک ہے خطبات احمدیہ سر سید نے یہ لکھا یہ 1869 میں لکھا 1869 میں انسرڈ ولیم مور اینڈ ہز بلاسفیمس فیکٹس یعنی انہوں نے ولیم مور جو ہے اس کے سوالات کے جوابات دیئے
उन्होंने हजूर असलम पर कुछ नाजेबा अल्फाज उसके खिलाफ इस्तेमाल किए थे और हजूर असलम के खिलाफ कुछ फैक्ट्स इस्तेमाल किए थे, जिस पर सर सैद ने क्या किया इसके सवाल का जवाब के जवाब दिए। और लास्ट में हमारे पास है अहकाम थाम, इसको उर्दू में हम उर्दू से मैंने इसकी प्रोनंसिएशन लेके यहाँ पे लिखी हुई, अहकाम थाम व अहल किताब, यानी इन्होंने 1870 में इस किताब को लिखा। ही कंपेयर द वेस्टर्न एंड ईस्टर्न फूड्स, यानी जो वेस्टर्न फूड्स के जो तरीके हैं और जो ईस्टर्न मशरकी और मगरबी इन दोनों का कंपेयर किया। ही लाइक्ड द वेस्टर्न स्टाइल ऑफ ईटिंग एंड मेकिंग फूड, इसमें उन्होंने क्या पसंद किया, जो वेस्टर्न स्टाइल ऑफ ईटिंग है उसको पसंद किया। तो हम इसको थोड़ा सा छोटा सा कंक्लूजन देंगे, वो ये है कि 10 सर सैद हैड मेड अ लॉट ऑफ लिटरेरी सर्विसेज, ठीक है, लिटरेरी सर्विसेज, सर सैद के बहुत लिटरेरी सर्विसेज हैं, अमंग विच ऑल ऑफ द एफोर मेंशनड बुक्स ऑफ द सर सैद कम्स इन हिज लिटरेरी सर्विसेज, ठीक है, दीज books were helpful for the Muslims, यानी ये मुसलमानों के लिए बहुत helpful थे, ठीक है, and the other nations of the subcontinent, ये मुसलमानों और दीगर जो subcontinent के nations थे उसके लिए बहुत ज़रूरी थे, ठीक है।